नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू है जमात की फ़जीलत और ताक़ियत। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें, साथ में सब्सक्राइब भी करें और बेल को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। हो सके तो इसको शेयर भी कर दें ताकि दूसरे अहबाब भी इससे मुस्तफ़ीज़ हो सके। नाज़रीन तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जमात की फ़जीलत और ताक़ियत में सही अहादीस इस कदर आई हैं कि अगर उनको यकजा किया जाए तो एक अच्छा खासा रसाला तैयार हो जाता है और उसको देखने से मालूम पड़ता है, यकीनी तौर पर यह नतीजा निकलता है कि जमात नमाज की तकमील में एक आला दर्जा की शर्त है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी जमात न छोड़ी थी, यहाँ तक कि हालत मर्ज़ में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खुद चलने की हिम्मत न ताकत न थी, दो आदमियों के सहारे मस्जिद में तशरीफ़ ले गए और जमात के साथ नमाज अदा की। और जमात छोड़ने वाले पर आपको सख्त से सख्त गुस्सा भी आता था और तर्के नमाज पर, तर्के जमात पर सख्त से सख्त सज़ा देने के लिए भी आपका जी चाहता था। बिलाशुबा शरीयत मुहम्मदिया में जमात का बहुत बड़ा एहतमाम किया गया, और यह एहतमाम क्यों ना, ये नमाज की शान ही यही है कि इसको नहायत खुलूस, अदब और यकजा होकर जमात के साथ अदा किया जाए। इसके बारे में कुरान पाक में भी इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वरकाऊ मअर राकिईन, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ने वालों के साथ, यानी जमात के साथ। और नाज़रीन मोहतरम, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है, दुनियावी फ़ायदा, कि एक दूसरे को समझने की, हमें एक दूसरे के साथ मिलने जुलने की जो होती है, एक दूसरे के साथ मिलते हैं, जुलते हैं और एक दूसरे को समझते हैं, एक दूसरे का तारुफ़ होता है। ये दुनियावी फ़ायदा है। और दीनी फ़ायदा जो अल्लाह ताला अता फरमाते हैं वो तो बेहिसाब है, उसका तो कोई अजर अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि हम जमात के साथ नमाज की अदायगी करें। इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जमात से नमाज पढ़ने का सवाब अकेले नमाज पढ़ने वाले से 27 दर्जे ज़्यादा है। इस कदर ज़्यादा सवाब है कि जमात के साथ नमाज पढ़ेंगे तो 27 दर्जे ज़्यादा उसका अजर हमें मिलेगा। अल्लाह ताला हमें जमात से नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अकेले की नमाज के साथ बेहतर है कि 2 की जमात हो जाए, 2 से बेहतर है 3 की जमात हो जाए, और 3 से बेहतर है कि 4 की जमात हो जाए। जितनी बड़ी जमात होगी अल्लाह ताला के यहाँ वो उतनी ही मकबूल होगी और अल्लाह ताला को उतनी ही वो पसंद होगी। तो कोशिश करनी चाहिए नाज़रीन मोहतरम कि अगर आपके घर तक मस्जिद से अज़ान की आवाज़ आती है
تو مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کا اہتمام کریں، اس کا اجر بھی بڑھ جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی اس میں خوشی بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات بہت خوش ہوتی ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں وہ بھی بکثرت اس میں ملتی ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عشاء کی نماز مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے اس کو آدھی رات کا ثواب ملتا ہے، اور جو صبح کی نماز جا کر مسجد میں جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے اس کو بھی آدھی رات کا ثواب ملتا ہے۔ یعنی جو عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اور فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اس کو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اور ناظرین محترم، نماز جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا سب سے زیادہ فائدہ یہ ہے کہ آپ جب گھر سے نکلتے ہیں نماز کی نیت سے وضو کرتے ہیں اور مسجد کی طرف چلتے ہیں تو ہر قدم پر اللہ تعالیٰ نیکی عطا فرماتے ہیں اور گناہ بخشتے ہیں۔ اور جب مسجد میں جا کر آپ مسجد میں داخل ہونے کی دعا پڑھتے ہیں، اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک، یہ دعا مسجد میں داخل ہونے کی ہے، اور ساتھ میں آپ نماز سنت اعتکاف کی نیت کریں۔ جتنا وقت آپ کا مسجد میں گزرے گا وہ سارے کا سارا عبادت میں شمار ہوگا، اور پھر آپ مسجد میں پہنچ چکے ہیں، جماعت ہونے والی ہے تو تکبیر اولیٰ کے ساتھ آپ نماز میں شریک ہو جاتے ہیں۔ تو فرمایا کہ جو 40 دن تک تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز کی ادائیگی کرتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے 2 پروانے عطا فرمائے جاتے ہیں، ایک جہنم سے چھٹکارے کا، دوسرا نفات سے بری کا۔ کتنا بڑا یہ اجر ملتا ہے کہ ایک تو ہم نفات سے بری ہو جاتے ہیں، دوسرا ہمیں جہنم سے چھٹکارے کا پروانہ مل جاتا ہے۔ یا ناظرین محترم، یہ تو دینوی فائدے ہیں، اور دنیاوی فائدے کیا ہیں کہ جب آپ 5 وقت کی نماز تکبیر اولیٰ کے ساتھ ادا کروائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو جو رزق کی تنگی ہے وہ آپ کی دور فرما دے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، جو خلوص نیت سے اچھی طرح وضو کر کے مسجد میں جا کر نماز ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو رزق کی تنگی سے محفوظ فرماتے ہیں اور قبر کے عذاب سے محفوظ فرماتے ہیں۔ کھلے سراج سے بآسانی گزار دیتے ہیں، نامہ اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جاتا ہے، اور فرماتے ہیں کہ جس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جاتا ہے وہ خوشی خوشی دوسروں کو دکھاتا پھرے گا کہ میرا نامہ اعمال مل گیا دائیں ہاتھ، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرمائے گا۔ تو ناظرین محترم، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کے ادب کا احترام کرتے ہوئے نماز کی ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جماعت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
تاکہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو، اللہ تعالیٰ کی نوازشوں کو، اللہ تعالیٰ کی برکتوں کو ہم سمیٹ سکیں۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی اس بارے میں اتنی ہے کہ ہمیں نماز کی اہمیت کا اندازہ ہو جانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہے سننے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کمی کوتاہی رہ گئی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ آپ سب کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ ناظرین محترم، یہ موقع، یہ وقت ایسا ہے کہ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا، اللہ تعالیٰ کی برکتوں کا، اللہ تعالیٰ کی دین کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، اور اپنی ہر خطا پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا سب کا حامی و نگہبان ہو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔